برمانے درویش نگر موسوعه
سيدي على طول اجا
کہتے ہیں کہ منچ در پائے تو ریزم کے سزائے تو بھوت. میں آپ کے قدموں میں کیا چیز رکھوں جو آپ کے پاؤں کے قابل ہو؟ منچ در پائے تو ریزم کے سزائے تو بھوت, سر نہ چیز ہے اس کے شائستہ پائے تو. میرا سر تو اس قابل نہیں ہے کہ آپ کے قدموں میں رکھ سکوں. جان کو نم سوئے.